ہر ظلم و ستم کو مٹانا ہے کشمیر ہمارا ہے، باطل کے سر کو جھکانا ہے کشمیر ہمارا ہے، باطل کے سر کو جھکانا ہے کشمیر ہمارا ہے، بھولیں گے نہ بھول سکیں گے تجھ کو اے کشمیر، جلد ہی تجھ سے ظلم و ستم کی توڑیں گے زنجیر، جنگ رہے گی جنگ رہے گی، خودی کی بربادی تک جنگ رہے گی جنگ رہے گی، الجہاد الجہاد لبیک لبیک، الجہاد الجہاد لبیک لبیک، لبیک لبیک، الجہاد الجہاد لبیک لبیک، الجہاد الجہاد، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، کشمیریوں سے رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ، کشمیریوں سے رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ، لبیک لبیک، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، ظلم و ستم کو مٹانا ہے کشمیر ہمارا ہے، باطل کے سر کو جھکانا ہے کشمیر ہمارا ہے، پاک وطن پاک وطن پاک وطن پاک وطن، حکومت تقریریں احتجاج چھوڑ کر اس یکجہتی کو مناتے ہوئے کئی سال گزر گئے ہیں، اب عملاً کشمیر کی آزادی کا حکومت کو اہتمام کرنا چاہیے اور اعلان جہاد کرنا چاہیے اور ساری قوم کو فوج کا ساتھ دینا چاہیے۔